अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मेरे दोस्तों, मेरे बुज़ुर्गों और सुनने वाली मेरे बहनों, आज मैं आपके सामने ये मसला बयान करूँगा कि इमाम मदीना इमाम मालिक बिन अनस रहमहुल्लाह क्या रुकू को जाते हुए रुकू से सर उठाते हुए रफ़ुल यदैन करते थे, रफ़ुल यदैन करके नमाज पढ़ते थे कि नहीं। तो मेरे भाइयों, इमाम मालिक बिन अनस बिन मालिक बिन आमर असजी रहमहुल्लाह ये तबा ताबीन में से हैं। इसके दादा जो हैं वो सहाबी थे। गज़वाए बदर के अलावा बाकी तमाम गज़वात में उसने शिरकत की। तो मेरे भाइयों, इमाम मालिक रहमतुल्लाह के उस्ताद जो थे, जैसे नाफे रहमतुल्लाह, अब्दुल्ला बिन दिनार रहमतुल्लाह, कासिम बिन मोहम्मद रहमतुल्लाह, सालम बिन अब्दुल्ला रहमतुल्लाह, अबू ज़ुबैर, इब्न शहाब ज़ोहरी, यहजा बिन सईद बिन अमर बिन आस और इसी तरह अयूब सख्तियानी रहमतुल्लाह अलैह, और ये तकरीबन 9-10 ताबीन हैं। ताबीन में से हैं इमाम मालिक बिन अनस के उस्ताद। तो ये तमाम जो हैं, इमाम बहकी रहमतुल्लाह सुनन कुबरा बहकी जिल्द 2 सफ़ा 75 पर, और इमाम बुखारी जुज़ रफ़्न लिल बुखारी के अंदर सफ़ा नंबर 56-57 पर लिखते हैं कि ये तमाम रुकू को जाते रुकू सर उठाते और रफ़ुल यदैन करते थे। इसी तरह इमाम मालिक रहमुल्लाह के तकरीबन 11 उस्ताद जिनका मैं नाम तज़किरा आपके सामने करता हूँ, ये तमाम रुकू को जाते हुए रुकू से सर उठाते हुए रफ़ुल यदैन करते थे। यहजा बिन यहजा, अब्दुल्ला बिन मुबारक, इमाम शाफी रहमतुल्लाह, मुअन बिन ईसा, सफियान बिन अय्याना रहमतुल्लाह, यहजा बिन सईद, कत्तान, इस्माइल बिन अलैया, अब्दुर्रहमान बिन महदी, अब्दुल्ला बिन वहाब, इस्माइल बिन इब्राहिम, ये तमाम शागिर्द इमाम मालिक रहमतुल्लाह के रुकू को जाते रुकू से सर उठाते हुए रफ़ुल यदैन करते थे। तो आइए जानिए कि इमाम मालिक रहमतुल्लाह भी रफ़ुल यदैन करते थे कि नहीं। इस बारे में ये रवायत आती है, इमाम अब्दुल्ला बिन वहाब मिस्री रहमुल्लाह फरमाते हैं कि मैंने मालिक बिन अनस रहमुल्लाह को देखा, आप नमाज शुरू करते वक़्त रुकू को जाते रुकू से सर उठाते हुए रफ़ुल यदैन करते थे। इसके रावी अबू अब्दुल्ला मोहम्मद बिन जाबिर बिन हमाद अल मरवज़ी अल फ़की रहमुल्लाह ने कहा कि मैंने मोहम्मद बिन अब्दुल्ला बिन अब्दुल हकम से ये जिक्र किया, तो उन्होंने फरमाया ये इमाम मालिक रहमुल्लाह का आखिरी कौल और फेल है जिस पर वो फौत हुए हैं, और यही सुन्नत है, इसी पर आमल हूँ। कहता है इसी पर मैं आमल हूँ, और हरमला बिन यहजा भी इसी पर अमल करते हैं। तारीख़ दमश्क जिल्द नंबर 55 सफ़ा 134 व संदहु हसन। तो मेरे भाइयों, हसन दर्जे की ये रवायत है। इमाम मालिक बिन अनस को का शिगिर्द बयान करता है कि वो रुकू जाते रुकू से सर उठाते हुए रफ़ुल यदैन करते थे। इसी तरह इमाम इब्ने अब्दुल बर मालिकी रहमुल्लाह लिखते हैं कि इमाम अबू मोसब और इमाम इब्ने वहाब का बयान है कि इमाम मालिक बिन अनस हज़रत इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला की रवायत के मुताबिक तकबीर तहरीमा के वक़्त रुकू को जाते रुकू से सर उठाते हुए रफ़ुल यदैन करते थे। अल इस्तज़कार जिल्द नंबर 2 सफ़ा 124। इस तरह इमाम इब्ने हज़म रहमतुल्लाह लिखते हैं कि इमाम मालिक बिन अनस रुकू जाते रुकू सर उठाते हुए रफ़ुल यदैन करते थे। इनका ये रफ़ुल करना इनके मंदरजा शागिर्दों ने जिक्र किया। इनके शागिर्द इमाम वलीद बिन मुस्लिम, इमाम अशहब, इमाम सईद बिन अबी मरियम, इमाम अबू मौसम अल मदनी, इमाम इब्ने अब्दुल हकीम, इमाम इब्ने वहाब, ये तमाम जो इनके शागिर्द हैं, मोहल्ला जिल्द नंबर 3 सफ़ा 303 और तमहीद जिल्द नंबर 9 सफ़ा 213 के अंदर लिखते हैं कि ये तमाम शागिर्द बयान करते हैं कि इमाम मालिक बिन अनस रुकू को जाते रुकू से सर उठाते हुए रफ़ुल यदैन करते थे। इस तरह इमाम बहकी रहमहुल्लाह इमाम बुखारी के हवाले से सुनन कुबरा बहकी जिल्द नंबर 2 सफ़ा 75 पर 74 और 75 पर लिखते हैं कि इमाम मालिक बिन अनस रहमहुल्लाह नमाज शुरू करते वक़्त रुकू को जाते रुकू से सर उठाते हुए रफ़ुल यदैन करते थे। और इमाम तिरमिज़ी रहमहुल्लाह इमाम मालिक बिन अनस के बारे में लिखते हैं कि इमाम मालिक बिन अनस नमाज शुरू करते रुकू को जाते रुकू से सर उठाते हुए रफ़ुल यदैन करते थे। तिरमिज़ी तहक़ीक़ अहमद शाकर मतबूआ बरूत जिल्द 2 सफ़ा 27 पर लिखते हैं।
اسی طرح امام ابن عبدل بر فرماتے ہیں کہ امام اشہب رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ امام مالک بن انس رحمہ اللہ وفات تک رفع الیدین کرتے رہے۔ تمہید جلد نمبر 9 صفحہ 222 کے اندر لکھتے ہیں، 222 کے اندر۔ اسی طرح امام خطابی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ امام مالک رحمہ اللہ کا آخری عمل رفع الیدین کرنے کا ہے۔ معالم السنن جلد نمبر 1 صفحہ 193۔ امام بغوی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ امام مالک بن انس رحمہ اللہ رکوع کو جاتے رکوع سے سر اٹھاتے ہوئے رفع کرتے تھے، یہ ان کا آخری عمل تھا۔ شرح السنہ جلد نمبر 3 صفحہ 23۔ امام قرطبی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ امام مالک بن انس کا آخری عمل رفع الیدین کرنے کا ہے۔ ترا تصریح جلد نمبر 1 صفحہ 254 اور دوسری کتاب المفہم جلد نمبر 2 صفحہ 19 میں لکھتے ہیں۔ امام نووی رحمۃ اللہ فرماتے امام مالک، امام شافی، امام احمد بن حنبل اور صحیح قول کے مطابق امام مالک رحمۃ اللہ کا بھی یہی مذہب ہے کہ رکوع کو جاتے رکوع سر اٹھاتے ہوئے رفع الیدین کرنا، اور جمہور علماء کا بھی یہی عقیدہ کہ رکوع کو جاتے رکوع سے سر اٹھاتے ہوئے رفع الیدین کرنا مستحب ہے، لیکن امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ اس کا انکار کرتے ہیں۔ تو میرے بھائیو، یہ شرح مسلم امام نووی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں۔ امام محمد بن حسن شیبانی رحمۃ اللہ جو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کے شاگرد ہیں اور وہ 189 ہجری میں فوت ہوئے، فرماتے ہیں اور اہل مدینہ نے کہا کہ جب نماز شروع کرے تو کندھوں تک رفع الیدین کرے، جب رکوع کرے اور رکوع سے سر اٹھائے تو اس وقت بھی رفع الیدین کرے، اور سجود میں سمیع اللہ لمن حمدہ کہتے ہوئے سجدے میں جائے، سجود میں رفع الیدین نہ کرے۔ اور انہوں نے بیان کیا کہ ہمیں عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے بیان کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسی طرح نماز پڑھا کرتے۔ تو اہل مدینہ نے، امام محمد ابو حنیفہ رحمۃ اللہ ایک خاص شاگرد ہیں، کہتے اہل مدینہ نے کہا کہ رکوع کو جاتے ہوئے رکوع سے سر اٹھاتے ہوئے رفع الیدین کرنا چاہیے۔ اہل مدینہ رفع الیدین کرتے تھے اور کہتے تھے ہمیں یہ عمل بتلایا ہے عبداللہ بن عمر نے کہ اللہ کے رسول بھی اسی طرح نماز پڑھا کرتے تھے۔ تو میرے بھائیو، 189 ہجری میں امام محمد فوت ہوئے ہیں اور امام مالک 179 ہجری میں فوت ہوئے ہیں، تو ان کے 10 سال بعد تو امام مالک، جب امام مالک رحمۃ اللہ کے دور میں امام محمد مدینہ میں گئے تو سارے مدینہ والے رکوع کو جاتے رکوع سے سر اٹھاتے ہوئے رفع الیدین کرتے تھے۔ یہ رکوع کو وقت رفع الیدین کرنا یہ مدینہ والوں کا عمل ہے۔ اور مفتی جمیل احمد نظیری دیوبندی رسول اکرم کا طریقہ نماز کے اندر، اور مفتی محمد لیاز فیصل حنفی نماز پیغمبر صفحہ 164 کے اندر لکھتے ہیں کہ امام مالک رحمہ اللہ اہل مدینہ کے عمل سے استدلال کرتے تھے، جس طرح مدینہ والے کرتے اسی طرح امام مالک کرتے تھے۔ تو میرے بھائی، اس سے بھی پتہ چلا کہ امام مالک رحمۃ اللہ رکوع کو جاتے رکوع سے سر اٹھا کر رفع الیدین کرتے، وفات تک اسی طرح کرتے رہے۔ بریلویوں کے مولانا محمد نجم مصطفی سنی بریلوی لکھتے ہیں کہ رفع الیدین حنفی مسلمانوں کے نزدیک جائز نہیں، جبکہ مالکی اور شافی مسلمان امام مالک اور امام شافی کی تقلید میں رفع الیدین کرتے ہیں۔ منزل کی اطلاع صفحہ 158۔ تو محمد نجم مصطفی کے نزدیک امام مالک رفع الیدین کرتے تھے رکوع کے وقت۔ اسی طرح مولانا عبدالحی لکھنوی حنفی دیوبندی فرماتے ہیں کہ نماز میں تکبیر تحریمہ کے علاوہ رکوع کو جاتے رکوع سے سر اٹھاتے ہوئے رفع الیدین کرنا اکثر صحابہ کرام تابعین کا مسلک ہے۔ ائمہ اربعہ میں امام شافی اور امام احمد بن حنبل اور صحیح قول کے مطابق امام مالک رحمہ اللہ بھی اسی کے قائل ہیں، مگر امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ اس کا انکار کرتے ہیں۔ الفوائد الباہیہ صفحہ نمبر 116 میں فرماتے ہیں۔ تو پتہ چلا حنفیوں کے نزدیک بھی اور محدثین کے نزدیک اور امام مالک بن انس کے شاگردوں کے نزدیک امام مالک بن انس رکوع کو جاتے رکوع سے سر اٹھا کر رفع الیدین کر کے نماز پڑھتے تھے، اور مدینہ میں 93 ہجری میں پیدا ہوئے تھے، اور 91 ہجری میں آخری صحابی سہل بن سعد رضی اللہ تعالی مدینہ میں فوت ہوئے تھے۔ پھر امام مالک مدینہ ہی میں رہے، مسجد نبی میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مسئلے پر درس دیتے رہے، نمازیں بھی پڑھاتے رہے، اور تقریباً 189 ہجری میں فوت ہوئے مدینہ ہی کے اندر۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے کہ یہ صحابہ کے بعد کا دور ہے، اور مدینہ والے اور امام مالک رکوع کو جاتے رکوع سے سر اٹھا کر رفع الیدین کرتے تھے۔ یہ نبی کی سنت ہے میرے بھائیو، اسی پر عمل کیا کرو اور اسی کے مطابق نماز پڑھا کرو۔
اللہ کے رسول فرمائے سلو کما رأیتمونی اصلی، نماز اس طرح پڑھو جس طرح مجھے پڑھتے ہوئے دیکھا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو سنت کے مطابق نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔